اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے سبسکرائب کریں آپ کے مسائل کا حل پیشاب روک کر نماز پڑھنا جائز ہے یہاں یونان میں کافی ٹھنڈ ہوتی ہے اکثر ایک وضو سے دو تین نمازیں پڑھنے کی کوشش ہوتی ہیں مثلا اگر عصر کے لیے وضو کیا تو اسی وضو سے مغرب کی نماز پڑھتے ہیں اس دوران اگر پیشاب آتا ہو تو اسے روک کر رکھتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ نماز کے بعد جا کر کریں گے اگر پیشاب روک کر نماز پڑھنا جائز ہے یا نہیں الماس صاحب یونان سے بہت تیز اگر پیشاب آ رہا ہے نا تو پھر روک نہیں سکتے اس کو کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سراہتر اس بارے میں حدیث ہے کہ مدافعات اخب... اخبسین کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھنے سے منع کیا کیونکہ اس سے نماز میں دل نہیں لگے گا ہلکا پھلکا آ رہا ہے وہ تو چوبیس گھنٹے ہیں. ہر آدمی کو تھوڑا بہت مسانے میں پیشاب تو ہوتا ہی ہے وہ تھوڑا یعنی ہلکا پھلکا ہے پریشر زیادہ نہیں ہے آپ سمجھتے ہیں کہ نماز میں دل لگا رہے گا میرا بار بار پیشاب کی طرف توجہ نہیں جائے گی نماز میں تو پھر آپ روک کے نماز پڑھ سکتے ہیں لیکن اگر پریشر سے آ رہا ہے تو پھر آپ وضو کر لیں پیشاب کر کے دوبارہ وضو کر لیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سردیوں میں وضو سے گناہ ایسے جھڑتے ہیں جیسے سردیوں میں درخت کے پتے جھڑتے ہیں بہت تیزی سے گناہ جھڑتے ہیں سردیوں میں وضو کرنے سے تو یہ فضیلت ہے پہلے کھانا کھائیں یا پہلے نماز پڑھیں کیا کھانے کو نماز پر مقدم کرنا جائز ہے جعفر اقبال ہنگو سے حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اِذَا وُضِعَ الْعَشَاءُ او بِالْعَشَاءُ جب کھانا رکھ دیا جائے تو پہلے کھانا کھاؤ پھر نماز پڑھو عبداللہ بن عمر سے منقول ہے کہ اقامت کی آواز آ رہی ہوتی تھی کھانا آ جاتا تھا اور پہلے کھانا کھایا کرتے تھے تو شریعت میں مسئلہ یہی ہے کہ اگر کھانا سامنے آ جائے اور جماعت کھڑی بھی ہو تو پہلے کھانا کھا لیں پھر نماز پڑھیں آپ لیکن یہ اس صورت میں ایک ہے کہ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہو اور آپ نے اسپیشل نماز کے ٹائم پہ کھانا نہ تیار کروایا ہو کھانا بعض دفعہ لیٹ ہو جاتا ہے اور اتفاق سے ایسے ٹائم پہ تیار ہوتا ہے جب جماعت کھڑی ہونے والی ہوتی ہے تو ایسا اتفاق کبھی کبھار ہوتا ہے تو پھر ایسے موقع پہ شریعت کہتی ہے بھی کھانا کھا خا کے تسلی سے نماز پڑھو نہ کہ نماز پڑھ کے تسلی سے کھانا کھاؤ تو تسلی نماز کے ساتھ ہونی چاہیے کھانے کے ساتھ نہیں ہونی چاہیے بعض لوگ دفعہ وہ مشہور واقع حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم انہوں نے اپنے بچپن کا واقعہ سنایا کہ کھانا تیار ہونے والا تھا تو کھانا لگنے والا تھا تو ہم نے اپنے والد سے کہا کہ ہم پہلے نماز پڑھتے ہیں پھر تسلی سے کھانا کھائیں گے تو میرے والد صاحب نے کہا نا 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 نا, ,نا. پہلے کھانا کھاؤ پھر تسلی سے نماز پڑھنا نماز ٹرکھانے والا کام نہیں ہونا چاہیے اگر آپ بھوکے ہیں کھانا سامنے رکھا ہوا ہے گرم گرم کھانا ہے اسے چھوڑ کے جب آپ نماز پڑھیں گے نا تو آپ کا دل کھانے میں اٹکا ہوا ہوگا کہ یار وہ کوفتے تیر رہے ہیں اس کے اندر اور وہ دیکھو بوٹیاں تیر رہی ہیں جلدی سے سلام پھیرے امام صاحب نے تو بڑی خوشو و سے نماز شروع کر دی ہے تو اس حکمت سے شریعت نے کہا ہے کہ تاکہ نماز اطمینان سے ہو آپ کی تو کبھی کبھار تو ایسا ہو جائے ٹھیک ہے لیکن بعض لوگ معمولی کھانے جیسے آٹھ بجے نو بجے عشاء کی نماز ہے تو وہ ان کے یہاں کھانا ہی نو بجے پکتا ہے تو یہ روز جماعت کی نماز چھوڑ دینا یہ جائز نہیں ہے تو کبھی کبھار ایسا ہو تو ٹھیک ہے زبیر خان قطر سے پوچھتے ہیں کہ کیا کھڑے ہو کر پیشاب کرنا جائز ہے اگر جائز ہے تو کن صورتوں میں جائز ہے جناب زبیر خان اس بارے میں ہمیں بہت ساری احادیث ملتی ہیں جن میں کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے منع کیا گیا ہے لیکن سنت کے لحاظ سے ضعیف روایتیں جو بالکل بے غبار روایتیں وہ دو ہیں ایک تو بخاری کی حدیث ہے کہ حضرت حضیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عطاصبات قعمن فبالا و توضع فبال قائمن و تولہؤ کما قال کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں تشریف لے گئے اور کچرے کا ڈھیر وغیرہ تھا تو وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر پیشاب کیا اس حدیث کی روشنی میں بعض علماء کی رائے یہ ہے کہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنا بالکل جائز ہے اس میں کوئی گناہ نہیں ہے لیکن دوسری طرف حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے وہ بھی صحیح حدیث ہے اس میں آتا ہے کہ آپ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ من حدتکم جو تمہیں یہ بتائے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر پیشاب کیا ہے فلا و ہو اس کی تصدیق مت کرو یعنی اس کو جھوٹا قرار دو تو یہ دوسری حدیث ہے جس میں امی عائشہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کھڑے ہو کر پیشاب نہیں کرتے تھے بلکہ اگر کوئی کہے کہ آپ نے کھڑے ہو کر پیشاب کیا تو اس کا انکار کر دو تو حضرت حضیفہ والی حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ بہرحال نبی نے یہ کام کیا ہے امی عائشہ تو چونکہ روز جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول دیکھ رہی ہیں اس کے حساب سے بتا رہی ہیں کہ نبی یہ کام نہیں کرتے تھے تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عام معمول تھا وہ بیٹھ کے پیشاب کرنے کا تھا اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی زیادہ تاکید سے اور اتنی پابندی سے بیٹھ کے پیشاب فرمائے کرتے تھے کہ امی عائشہ کو یہ گمان ہوا کہ یہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ نبی کھڑے ہو کر پیشاب کریں گے تبھی تو کہہ رہی ہیں کہ جو یہ کہتا ہے اس کا انکار کر دو تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اصل سنت اور اصل ادب یہی ہے کہ بیٹھ کے پیشاب کیا جائے ایک واقعہ ملتا ہے کہ کھڑے ہو کر پیشاب کیا تو کبھی بھی ایک واقعے کو اصول نہیں بنایا جاتا اصول ہمیشہ یعنی اصول اور ضابطہ وہاں سے خخص کیا جاتا ہے جو عام معمول ہو تو ایک دفعہ آپ نے کھڑے ہو کر جو پیشاب کیا تو علماء اس کی وجوہات بیان کرتے ہیں بعض علماء کہتے ہیں ہو سکتا ہے وہاں پر بیٹھنے کی جگہ نہ ہو بعض نے کہا کہ ہو سکتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کمر مبارک میں یا گھٹنے میں تکلیف ہو کوئی عذر ہو بعض نے یہ کہا کہ ایک بیماری ہے گھٹنوں کی یا کمر کی جس میں کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے فائدہ ہوتا ہے تو عین ممکن ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بطور علاج کے کر رہے ہوں اور یہ بھی ممکن ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے کھڑے ہو کر کر رہے ہوں تاکہ لوگ کھڑے ہو کر پیشاب کو بالکل حرام نہ سمجھیں کیونکہ بعض دفعہ بیٹھنے کی جگہ نہیں ہوتی تو کھڑے ہو کر ہی پیشاب کرنا پڑتا ہے تو جو جمہور علماء ہیں ان کا موقف اس بارے میں یہ ہے کہ بیٹھ کے پیشاب کرنا سنت ہے ادب ہے اور کھڑے ہو کر پیشاب کرنا خلاف سنت ہے مکرو ہے ناپسندیدہ ہے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول نہیں تھا اور اگر کھڑے ہو کر پیشاب کرنے میں چھینٹے پڑنے کا اندیشہ ہو تو پھر تو یہ بالکل ناجائز ہے حرام ہے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس من البول فعنتع فن عام متعدا بالقبری منحو پیشاب سے کی چھینٹوں سے بچو یعنی پیشاب سے بچو اس لیے کہ اکثر عذاب قبر پیشاب کی وجہ سے ہوتا ہے تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنا مکرو ہے ناپسندیدہ عمل ہے اصل سنت یہی ہے کہ بیٹھ کے پیشاب کیا جائے البتہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے کو حرام یا گناہ کبیرہ نہیں کہا جائے گا ناپسندیدہ مکرو کہا جائے گا اور اگر کوئی ضرورت ہو تو پھر بالکل جائز ہے جیسے بعض دفعہ واش روم میں بیٹھنے کی جگہ ہی نہیں ہوتی جب آپ کسی دوسرے کنٹری جاتے ہیں تو وہاں جگہ ہی نہیں ہوتی بعض دفعہ انسان جلدی میں ہوتا ہے واش روم کا دروازہ بند ہے تو اب اتنی دیر انتظار کرنا مشکل ہے تو پھر چلو وہیں کھڑے ہو کر پیشاب کر لیں انسان تو کوئی عذر ہے تو بالکل جائز ہے اور اگر کوئی عذر نہیں ہے تو پھر بہرحال مکرو ناپسندیدہ ہے یہ عمل باقی اس بارے میں اور بھی بہت ساری روایتیں حضرت عمر سے مروی ہے کہ میں جب سے اسلام لایا ہوں میں نے کھڑے ہو کر پیشاب نہیں کیا لیکن حضرت عمر سے ایک دفعہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے کی روایت بھی ملتی ہے تو باقی جو روایتیں ان میں دونوں طرح کی روایتیں ہمیں ملتی ہیں تو یہ دو حدیثیں بالکل غبار ہیں ایک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر پیشاب کیا حضرت حضیفہ اس حدیث کے رابی ہیں لیکن ایک واقعہ ملتا ہے اور دوسرا امی عائشہ جو آپ کی زوجہ ہیں جو آپ کے حالات زیادہ جانتی ہیں وہ بتاتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا نہیں کرتے تھے تو اس لیے علماء نے دونوں میں تطبیق دی ہے اور تطبیق اسی طرح سے دی ہے کہ کبھی کسی عذر سے ہو جائے تو بالکل جائز ہے بلا عذر یہ کام ناپسندیدہ ہے مکرو ہے اچھا ہاں علامہ یوسف بنوری رحمۃ اللہ علیہ جو بنوری ٹاؤن کے بانی تھے انہوں نے ایک اور بات یہاں لکھی ہے کہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنا جو ہے اس زمانے میں غیر مسلموں کا شعار بھی بن چکا ہے وہ بیٹھ کے نہیں کرتے پیشاب تو فرمایا کہ جو چیز لوگوں غیر مسلموں کا شعار بن جائے نا اس سے اجتناب اور زیادہ ضروری ہے تو مسلمان قوم ہمیشہ سے اسلاف سے لے کے آج تک کھڑے ہو کر پیشاب کو مایوب ہی سمجھتے رہے ہیں برا سمجھتے رہے ہیں اور ویسے بھی ایک عجیب سی ایک اس میں حیوانگی سی معلوم ہوتی ہے تو اس لیے انہوں نے فرمایا کہ یہ مسلم قوم کا شعار بھی ہے کہ بیٹھ کے پیشاب کرتے ہیں مسلمان تو جو چیز شعار بن جائے نا اس کی تاکید پھر اور زیادہ بن جاتی ہے اس میں چونکہ اگر آپ کھڑے ہو کر پیشاب کریں گے تو غیر مسلموں کی اس میں مشابہت بھی ہوگی تو اس لیے ادب تمیز اور سنت اور طہارت ان سب چیزوں کا تقاضا یہی ہے کہ بیٹھ کے پیشاب کیا جائے کھڑے ہو کر پیشاب نہ کیا جائے بچوں کو تنبی کرنی چاہیے اگر وہ واش روم میں کھڑے ہو کر پیشاب کرتے ہیں آج کل یہ چیزیں بالکل ہمارے معاشرے سے ختم ہوتی جا رہی ہیں بس ظاہری ادب و عداب رہ گئے ہیں تھینک یو بات سے پہلے لگا دیتے ہیں لیکن میں دیکھ رہا ہوں ایئرپورٹ پہ کبھی جانا ہو تو بچے واش روم میں کھڑے ہو کر ہی پیشاب کر رہے ہوتے ہیں بڑی پڑھی لکھی فیملیز کے بچے ہوتے ہیں تو ان کو دب سکھانا چاہیے اور خاص طور پر اس طرح پیشاب میں چھیٹیں بہت پڑ رہی ہوتی ہیں ان کی باڈی پہ تو اس لیے افضل یہی ہے کہ آپ بیٹھ کر پیشاب کریں لیکن بہرحال حرام نہیں ہے کوئی کھڑے ہو کر پیشاب کر رہا ہو تو یہ نہیں کہ اس پہ کوئی حرام ہونے کا یا گناہی کبیرہ کا کوئی فتویٰ لگایا جائے گا ایسا نہیں ہے